السلام علیکم ناظرین اٹاوہ ٹائم چینل میں خوش آمدید امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے فرنڈز فلم ریویو سیریز میں آج ہم جس فلم پر تبصرہ پیش کرنے جا رہے ہیں وہ ہے فلم ساز و ہدایت کار انور کمال پاشا کی ایک بلیک اینڈ وائٹ پنجابی تصویر گبرو ہاں تو ویورز انور کمال پاشا کی یہ فلم مجموعی طور پر پاکستان کی اب تک کی انیسویں جبکہ انیس سو پچاس میں ریلیز ہونے والی بارمی اور آخری فلم تھی یہ فلم انور کمال پاشا نے لاہور کی گجر فیملی کے ایک سرمایہ کار چودری مراج دین کے فنان سے شروع کی چنانچہ اس فلم کے پروڈیوسر بھی انور کمال پاشا اور چودری مراج دین ہی تھے گبرو کے ہدایت کار اور کہانی نویز بھی انور کمال پاشا خود تھے جبکہ مقال میں بابا عالم سیاہ پوش نے تحریر کیے نغمہ نگاروں میں طفیل ہوشیار پوری بابا عالم سیاپوش ایف ڈی شرف ساغر صدیقی اور حضین قادری کے نام شامل تھے موسیقی جی چشتی نے ترتیب دی جبکہ اکاسی کے فرائض ایم عبداللہ نے انجام دیے فلم کی کاسٹ میں شمیم سنتوش کمال، اجمل علاؤ الدین آصف جا گل زمان ریکھا شیخ اقبال فضل شاہ ممتاز کاکو طاہرہ عنایت کراچی والی رانی ممتاز سردار خان چھٹاکی اور ڈاکٹر لقوہ کے نام شامل تھے ان کے علاوہ اس فلم کی کاسٹ میں غالباً پنجابی فلموں کے سپر سٹار ہیرو اکمل کا نام بھی شامل تھا اکمل کے نام کے ساتھ غالباً کا لفظ ہم نے اس لیے لگایا ہے کہ ویسے تو اس فلم کی بک لیٹ یا پوسٹر میں اکمل کا کہیں ذکر نہیں ملتا لیکن 26 اگست 1956 کے انگریزی اخبار پاکستان ٹائمز میں شاع اس فلم کے اشتہار میں اداکار اکمل کا نام بھی دیا گیا ہے ممکن ہے اس فلم میں اکمل نے کوئی ایکسٹرا اور غیر اہم سا رول کیا ہو لیکن اس وقت چونکہ ان کی کوئی پہچان یا حیثیت نہیں تھی اس لیے ان کا نام فلم کے کریڈٹ میں کہیں نہیں دیا گیا لیکن اب اب چونکہ انیس سو چھپن ہی میں اس سے پہلے 6 جولائی کو اکمل کی بطور ہیرو پہلی فلم جبرو ریلیز ہو کر ہٹ بھی ہو چکی تھی اور ہر طرف انہی کے نام کا شہرہ تھا چنانچہ اب گبرو کی ایک بار پھر ریلیز کے موقع پر اکمل کے نام اور شہرت سے فائدہ اٹھانے کے لیے ان کا نام اخبار کے اشتہار میں بھی دے دیا گیا اور پھر چونکہ اب اس فلم کا کہیں کوئی پرنٹ موجود نہیں لہذا اس بات کی تردید کرنا بھی خاصا مشکل کام ہے چنانچہ ویورز آپ میں سے اگر کسی دوست نے یہ فلم دیکھی ہو یا کسی کی پرسنل کولیکشن میں یہ فلم موجود ہو تو وہ دیکھ کر بتائیں کہ اس میں اکمل موجود ہیں یا نہیں اور اگر ہیں تو ان کا کتنا کام ہے اور کیا رول ہے تو ویورز اب آتے ہیں فلم کی کہانی اور اس پر اپنے ریویو کی طرف لیکن اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا یا وہ نئے ہیں تو وہ ابھی کر لیں اس کے علاوہ بیل آئیکن پریس کیجئے اور اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر بھی ضرور کیجئے شکریہ ہاں تو فرنڈ گبرو کی کہانی دراصل ایک ایسے پہلوان کے گرد گھومتی ہے جس کی اصل زندگی ماضی کے دھندلکوں کی زد میں آ چکی ہے اور جوانی کے ہنگامے اسے ایک نئی چوکھٹ پر چھوڑ کر رخصت ہو چکے ہیں اب وہ بازار حسن کا ایک بے باک رسیہ بن کر رہ گیا ہے جو گھنگروں کے دل فرائب چھنناکوں میں ڈوب کر زندگی کے گزرے ہوئے لمحوں کو واپس لانے کی کوشش کرتا ہے لیکن ان باتوں کے باوجود اس کی رگوں میں شرافت کا خون ابھی سرد نہیں ہوا چنانچہ جب وہ ایک شریف باپ کے شریف بیٹے روشن کو توائف کے کوٹھے پر دیکھتا ہے تو اس کی پیشانی پر غیرت کی شکنیں نمودار ہوتی ہیں اور وہ شبنم بھائی کو حکم دیتا ہے کہ آئندہ سے روشن یہاں نہ آئے مگر شبنم بائی طوائف ہونے کے باوجود اپنے سینے میں ایک عورت کا دل رکھتی ہے جو کسی کی نگاہوں کا شکار بھی ہو سکتا ہے چنانچہ اس کے گھر میں گھنگروں کے چھناکے اور تبلوں کے دھماکے روشن کی محبت میں بے کسی کے ساتھ دم توڑ دیتے ہیں اور جب پہلوان طوائف کی زندگی کا یہ علمناک منظر دیکھتا ہے تو اس کے دل میں اس کے لیے ہمدردی کا جذبہ جاگزی ہو جاتا ہے اور وہ روشن اور شبنم کو ملانے کی کوشش کرتا ہے لیکن پھر اسی اثناء میں اس پر یہ راز کھلتا ہے کہ روشن اپنے گاؤں کی ایک لڑکی نیلا کی محبت میں گرفتار ہے اور اس کے یار مار دوست لالی نے گنڈوں کی مدد سے اس کی راہ میں کانٹے بچھا رکھے ہیں تو وہ اصل صورتحال جانچنے کے لیے نکل پڑتا ہے جب گنڈے پہلوان کو گاؤں میں دیکھتے ہیں تو انہیں اپنی سازش کی کڑیاں ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوتی ہیں اور وہ حملہ کر کے پہلوان کے ایک ساتھی کو زخمی کرنے اور شبنم کو اٹھا کر لے جانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں گنڈوں کی یہ حرکت ایک بوڑھے پہلوان کی غیرت کو مقابلے کا کھلا چیلنج تھا جسے وہ قبول کرتا ہے اور تن تنہا گنڈوں کے مقابلے پر ڈٹ جاتا ہے جب پہلوان کئی تیس مار خانوں کو مار بکھاتا ہے تو لالی پیچھے سے اس پر چاکو سے وار کر دیتا ہے لیکن پہلوان شدید زخمی ہونے کے باوجود اس وقت تک دم نہیں توڑتا جب تک حقیقت کے چہرے سے واقعات کا بھیانک نقاب الٹ نہیں دیتا پہلوان کا رول اداکار اجمل نے کیا اور حقیقت یہ ہے کہ اس نے اپنے کردار کے ساتھ پورا پورا انصاف کیا ہے ہیروئن شمیم اور ہیرو سنتوش کمار بھی اپنے اپنے کرداروں میں فٹ شیخ اقبال اور گلزمان کی اداکاری بھی بری نہیں تھی جہاں تک ہدایت کاری کا تعلق ہے تو انور کمال پاشا نے اس پر پوری گرفت سے کام لیا کہانی میں تفریح کے ساتھ ساتھ نہایت مؤثر انداز میں اصلاحی پہلو کو بھی اجاگر کیا گیا بابا عالم سیاہ پوش کے مقال میں بھی نہایت جچے چلے اور صاف تھے صدا بندی اور اکاسی گوارا جبکہ موسیقی خاصی دلفریب تھی اس فلم میں کل آٹھ گیت تھے جن کے بول کچھ یوں ہیں نمبر ایک اساں تیری دید بنا نہیں جینا نمبر دو اکھیاں لا کے مست بنا کے نمبر تین دڑ وٹ وے چار دن کٹ وے نمبر چار دل سرد ہے دل سرد ہے یہ گیت اردو زبان میں تھا نمبر پانچ دل میرا لے گیا تے کچھ بھی نہیں کہہ گیا نمبر چھے دور جان والیا تو کتھے دل لا لیا نمبر سات کہ عوضی چوری کھا کے اور نمبر آٹھ ساتھوں چوری چوری چلا گیا ہیں ان میں سے پہلا اور آخری گیت عنایت حسین بھٹی نے گایا چھے نمبر گیت منور سلطانہ کی آواز میں تھا جبکہ باقی میں سے کسی گیت کے گلوکار کا معلوم نہیں ہو سکا ناظرین یہ فلم لاہور کے سروبر ٹاکی سینما میں انتیس دسمبر کو ریلیز ہوئی اور یہاں کم از کم بارہ ہفتے تک زیر نمائش رہی جبکہ کراچی میں اس کی نمائش چھبیس جنوری انیس سو اکاون کو مین سینما نگار پر ہوئی اور یہاں ایک جبکہ مجموعی طور پر صرف دو ہفتے چل سکی تو, تو عزیز دوستو یہ تھا ہمارا آج کا فلم گبرو پر ریویو امید ہے آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا ہمیشہ کی طرح ہماری اس کاوش پر اپنے کمنٹس اور آرا سے ضرور نوازیے گا لیکن ناظرین آخر میں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ہم اتوار سات ستمبر کو اپنی آئندہ نشست میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گے راگنی آرٹ پکچرز کے بینر تلے لاہور میں تیار کی جانے والی اداکارہ راگنی کے شوہر میاں محمد اسلم کی بطور فلم ساز اور خادم مہی الدین کی بطور ہدایت کار پہلی فلم کنتن پر اپنا ریویو اس کے علاوہ ہم آپ سے نام پر اداکارہ اور اس فلم کی ہیروئن آہو چشم راگنی کا مختصر تعرف تعارف بھی کرائیں گے اسی کے ساتھ اب اجازت دیجیے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ